मसीह में आप सबकी सलामती हो। सफीना पतरस आपके साथ नई कहानी नई वीडियो के साथ हाजिर है। तो बच्चों, जैसा कि हमने पिछली कहानी में सीखा कि इब्राहिम को खुदा ने आजमाया कि वो अपने बेटे की कुर्बानी दे, और वो बेटा जो इब्राहिम का इकलौता बेटा था और जो बुढ़ापे में इब्राहिम को खुदा ने बख्शा था। और इब्राहिम ने खुदावंद की बात को रद्द नहीं किया और उसने खुदावंद के हुक्म के मुताबिक उसको पूरा करने की कोशिश की। और जब वो गया तो जब वो अपने बेटे की कुर्बानी करने लगा तो खुदावंद के फरिश्ता ने उसको आवाज़ दी और इस बात से उसको रोका, और कुर्बानी के लिए खुदा ने खुद वहाँ पर एक मेंढा मुहैया किया। तो बच्चों, आज की कहानी जो मैं आपको आज सुनाऊंगी, जैसा कि आपको पता है कि कहानी में मैंने बताया कि जब उसका बेटा पैदा हुआ तो इब्राहिम जो था वो बूढ़ा था, और जब उसने देखा कि मैं बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ हो गया हूँ तो उसने अपने एक नौकर को अपने पास बुलाया और उसे कहा कि तू मेरे साथ वादा कर कि मेरे बेटे के लिए तू इन किनानी औरतों में से किसी को ना ब्याएगा, बल्कि तू मेरे मुल्क में जा और मेरे मुल्क से मेरे बेटे के लिए मेरे रिश्तेदारों नातेदारों में से बीवी लेकर आ। और उस नौकर ने इब्राहिम से कहा कि अगर वो लड़की मेरे साथ इस मुल्क में आना ना चाहे तो फिर मैं क्या करूं? क्या तेरे बेटे को मैं उस मुल्क में ले जाऊं जहां से तू आया था? तो इब्राहिम ने कहा, नहीं, मेरे बेटे को उस मुल्क में तू लेकर नहीं जाएगा, बल्कि जब वो लड़की तेरे साथ आना ना चाहेगी तो तू मेरे इस वादा से आज़ाद है। तो उस नौकर ने फिर कहा कि ठीक है, और वो नौकर जो था वो फिर उस मुल्क से रवाना हुआ इब्राहिम के साथ वादा करके, और उसने अपने साथ ऊंट लिए, और 10 ऊंट जो थे उसने अपने साथ लिए, और अपने मालिक इब्राहिम का बहुत सारा कीमती सामान और बहुत सारी चीज़ें उसने अपने साथ ली। और उन चीज़ों के साथ और नौकरों के साथ जब वो शख्स जो नौकर था इब्राहिम का वो उस मुल्क से रवाना हुआ तो एक चश्मा के पास वो ठहर गया, और उसने अपने ऊँटों को भी वहाँ पर खड़ा किया, और वो खुद भी उस सरजमीन पर सरनगू हुआ, और उसने खुदावंद से दुआ की कि मेरे लिए ये सफ़र जो है वो यहीं पर ख़त्म हो जाए और तो मेरे सफ़र को यहीं तक जो है वो मुबारक कर। तो बच्चों, जब वहाँ पर शाम का वक्त था और उस गांव की लड़कियां जो थी वो पानी भरने के लिए वहाँ पर आ रही थी, और जब उसने निगाह की तो उसने देखा कि बहुत सारी लड़कियां जब वो पानी भरने के लिए आ रही हैं, तो उसने खुदावंद से कहा कि ए खुदावंद, जिस लड़की से मैं कहूँ कि तू मुझे पानी पिला दे और वो मुझे पानी भी पिलाए, और वो खुद ही मुझसे कहे कि मैं तुझे भी पानी पिलाती हूँ और तेरे ऊँटों को भी पानी पिलाती हूँ, तो वही लड़की जो होगी वो मेरे आका के लिए होगी, मैं इस बात से समझ जाऊँगा। और बच्चों, जैसा कि उस नौकर ने खुदावंद से दुआ की और ठीक वैसा ही हुआ। और जब रिबका वहाँ पर से चली आ रही थी और वो बड़ी खूबसूरत थी और जवान थी, और जब वो वहाँ पर आई तो उस नौकर ने उस लड़की से कहा कि ज़रा मुझे पानी तो पिला, और उस लड़की ने उसे कहा कि मैं तुझे भी पानी पिलाती हूँ और तेरे ऊँटों को भी पानी पिलाती हूँ। और वो लड़की
نے اسے پانی پلایا اور پھر دوبارہ وہ دوڑ کر گئی اور اس کے اونٹوں کو بھر بھر کر پانی اس کے اونٹوں کو پلایا. اور وہ شخص جو تھا وہ بہت اس بات سے خوش ہوا اور اس نے اس کو پوچھا کہ تو کس کی بیٹی ہے. تو بچوں، خداوند نے اس کے سفر کو ایسے جلدی ختم کر دیا جبکہ اس کی سوچ میں بھی یہ بات نہیں تھی. اور وہ لڑکی جو تھی ربکا، وہ ابراہیم کے بھائی کی بیٹی تھی. اور جب اس نے اس کو بتایا تو اس نے اس کو پوچھا کہ کیا تیرے گھر میں اتنی جگہ ہے کہ میں بھی وہاں پر رہ سکوں اور یہ میرے اونٹ بھی وہاں پر رہ سکیں؟ تو اس لڑکی نے کہا ہاں، بلکہ تیرے اونٹوں کے لیے جگہ بھی ہے اور ان کے لیے چارہ بھی ہے، تو میرے ساتھ میرے گھر چل. اور اس شخص نے جو ابراہیم کے گھر سے وہ بہت سارا سونا اور ایسی چیزیں لے کر آیا تھا قیمتی، اس لڑکی کو ایک نتھ دی اور 2 سونے کے جو کڑے تھے اس کو پہنائے. اور وہ لڑکی بہت خوش ہوئی اور وہ بھاگتی ہوئی اپنے گھر کو گئی واپس، اور اس نے جا کر یہ سارا حال جو تھا اپنے گھر میں بیان کیا. اور اس کا بھائی لابن جو تھا وہ یہ سارا ماجرا سن کر اور وہ واپس اس جگہ پر آیا اور اس نے اس شخص کو دیکھا اور اسے پوچھا اور پھر اس کو کہا کہ ہاں تم اپنے اونٹوں کو بھی اندر لے آ اور ان کے لیے ہمارے گھر میں بہت چارہ بھی ہے اور تو اس گھر میں آ. اور جب وہ سارے جو وہاں پر آئے تھے وہ سور کے سارے اس گھر میں ٹھہرے اور اس نے ان کے پاؤں دھونے کے لیے پانی دیا، ہاتھ دھونے کے لیے، اور ان کو پھر کھانا تیار کیا گیا ان کے لیے. اور اس شخص نے کہا کہ میں کھانا تب کھاؤں گا جب میں اپنا مقصد جو ہے وہ آپ کے ساتھ بیان کروں گا. تو بچوں، اس نے کہا، اس لڑکی کے باپ نے کہا کہ تو بیان کر کہ تیرا کیا مقصد ہے. تو اس نے بیان کیا کہ تمہارا بھائی ابراہیم جو ہے وہ جب یہاں سے چلا گیا تھا تو خداوند نے اس کو بہت بڑی برکت دی ہے اور وہ آج بہت امیر شخص بن گیا ہے اور اس کے بہت سے جانور ہیں اور بہت سارے لونڈیاں ہیں اس کے پاس. اس کو خدا نے بہت برکت دے رکھی ہے، لیکن اس کے پاس اولاد نہیں تھی اور بڑھاپے میں اس کو خدا نے ایک بیٹا بھی بخشا ہے اور اس کا جو نام ہے وہ اسحاق ہے. اور سارا جو ہے وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی. تو اسی وجہ سے ابراہیم نے مجھے اس ملک میں بھیجا تاکہ میں اس کے رشتہ داروں میں سے کسی لڑکی کو اس کے بیٹے کے ساتھ بیاہوں. تو جب سارا احوال اس نوکر نے دوبارہ سے بیان کیا اس شخص کے ساتھ، تو اس لڑکی کے باپ نے کہا کہ یہ سارا جو بھی قصہ ہو رہا ہے یہ تو سارا خداوند کی مرضی سے ہے، تو پھر ہم اس میں کیسے رکاوٹ ڈال سکتے ہیں؟ ہماری بیٹی تیرے سامنے موجود ہے، تو خود اس سے پوچھ لے، اگر وہ تیرے ساتھ جانا چاہتی ہے تو وہ چلی جائے. اس شخص نے اس لڑکی سے پوچھا کہ کیا تو میرے ساتھ چلے گی؟ تو اس نے کہا ہاں میں تمہارے ساتھ جاؤں گی. اور پھر اس کی ماں نے کہا کہ اس کی ماں اور اس کے بھائی نے کہا کہ 10 دن تک تو اس لڑکی کو ہمارے ساتھ رہنے دے تاکہ یہ پھر اس کے بعد 10 دن کے بعد آپ آ کر اس کو لے جانا. لیکن اس شخص نے کہا کہ میرے سفر کو تم ایسے نہ روکو، جبکہ خداوند نے اس سفر کو مبارک کیا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ یہ سفر میرا جو ہے ایسے ہی رہے. تو اس کے گھر والے بھی پھر وہ اس بات سے راضی ہوئے اور اس طرح ربکا جو ہے وہ پھر اس نوکر کے ساتھ جو ہے وہ اونٹ پر سوار ہوئی اور واپس اس ملک میں آئیں، اور اس کے ساتھ اس کی سہیلیاں اور اس کی جو دایا تھی وہ بھی آئی. اور جب وہ وہاں سے روانہ ہوئے تو اس شخص نے اس کی ماں کے لیے، اس کے گھرانہ کے لیے بھی بہت سے قیمتی تحائف لیے اور وہ ان کو دیے، اور ربکا کو بھی بہت سارے تحائف انہوں نے دیے. اور اس طرح ربکا جو ہے وہ پھر اس شخص کے ساتھ اس ملک میں واپس آئی. اور جب وہ واپس آئی تو اسحاق جو تھا وہیں پر میدان میں ان کو ملا، اور اس لڑکی نے اس سے پوچھا کہ یہ شخص جو ہماری طرف چلا آ رہا ہے یہ کون شخص ہے؟ تو اس نے بتایا کہ یہ ہمارا آقا ہے اسحاق. تو ربکا نے اپنے آپ کو پھر برقعے میں ڈھانک لیا اور اس نے اپنے اوپر برقع اوڑھ لیا، اور پھر اس طرح وہ لڑکی جو ہے ربکا وہ اسحاق کی بیوی بنی. اور اسحاق نے اس کو اپنی ماں کے ڈیرے میں جہاں پر سارا رہتی تھی اس ڈیرے میں اس کے ساتھ وہ رہی، اور اس طرح اسحاق کی اور ربکا کی شادی ہوئی. تو بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کہانی کو بڑی دلچسپی سے سنا ہوگا اور پچھلی کہانیوں کو بھی آپ سن رہے ہیں، اور
जो आपके दोस्त हैं जिन्होंने अभी तक ये कहानियाँ नहीं सुनी है, वो भी ज़रूर इस कहानियों को सुने और सीखें। और जो आपको गीत सिखाए जाते हैं वो आप गीत भी ज़रूर सीखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो इस कहानी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहूँगी। गॉड ब्लेस यू।